السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دم کیے ہوئے پانی سے بدبو آنا اور اس کی وجوہات اور علاج۔ وجوہات یہ ہیں کہ جب آپ پانی جو ہے وہ دم کیا ہوا پینے لگیں گے تو شیاطین اور جنات کو یقینی طور پہ اس پانی سے تکلیف ہوگی، اس لیے اس پانی کو وہ خراب کر دیتے ہیں اور وہ پانی پینے سے آپ کو روکنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ اس کا علاج یہ ہے کہ پانی کی مقدار زیادہ رکھیں، بیری کے پتوں کی مقدار جو ہے وہ 7 سے زیادہ نہ کریں، اور 2 سے 3 گھنٹے کے بعد جو ہے وہ جو آپ کو پیپر، یعنی جو مریضوں کو ہم پیپر دیتے ہیں اور اس کے ساتھ جو پانی دیا جاتا ہے، دونوں کو 4 سے 5 گھنٹے کے بعد جو ہے وہ پانی کے اندر سے نکال لینا چاہیے، تاکہ اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ بإذن اللہ پانی پینے میں بھی کوئی پرابلم نہ ہو اور اس میں کوئی جو بدبو وغیرہ شامل کی جاتی ہے، یعنی جنات اور شیاطین کی طرف سے، تو اس بدبو کو بھی ختم کرنے میں اللہ کے فضل سے انشاءاللہ یہ چیز بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ پانی پینا کبھی بھی ترک نہ کریں، اس کی مقدار زیادہ کر کے اس میں سے جو کائی اور جو بدبو والا جو معاملہ ہے وہ اصل میں رکاوٹ پیدا کرنے کے لیے وہ عمل کیا جاتا ہے۔